ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ پاکستان میں سماجی خدمات کا درخشندہ ستارہ عبدالستار ایدھی کو ہم سے بچھڑے دو برس بیت گئے۔ دکھی انسانیت کے مسیحا آج خود تو ہم میں موجود نہیں، تاہم ان کی خدمات آج بھی زندہ ہیں۔ ہزاروں کا سہارا، دکھی دلوں کا غم گسار، انسانیت سے بے لوس محبت کرنے والا عبدالستار ایدھی، جس نے لاکھوں بچوں کو زندگی بخشی، آخری سانس تک اپنے مشن کی تکمیل میں جتے رہنے والی عہد ساز شخصیت کو دنیا سے منہ موڑے دو برس گزر گئے۔